السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ارادہ ہے کہ کانسی کے اقسام اور ان کے علاج کے بارے میں کچھ بتاؤں، مختصر سا، اور وہ علاج جو ڈاکٹر یا حکیم کے پاس اس کے لیے جانے کی ضرورت نہ ہو، بلکہ گھر پر آپ اس کا علاج کر سکیں۔ تو طب میں جو پہلی قسم بیان کی جاتی ہے کانسی کا، تو وہ ہے بلغمی کانسی، یا مطلب رطوبات والی کانسی، یا جس سے پہلے کالی کانسی پشتوں میں تور ٹوخے اسے کہا جاتا تھا، اور پہلے بارشیں بہت زیادہ ہوتی تھی، ہفتوں تو بچوں میں یہ بیماری زیادہ ہوتی تھی۔ اور اب بھی جس علاقے میں رطوبات زیادہ ہو یا بارشیں زیادہ ہوں، تو بچوں کے ساتھ ساتھ یہ جوانوں اور بوڑھوں سب کو ہونا ممکن ہے۔ تو اس کا علاج بہت آسان ہے۔ اگر آپ صرف انڈا بھی نیم پختہ کر کے اس میں مرچ اور پتھر والا نمک ملا کر کھائے تو جلدی صحت پا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ناریل، چھہارا اور کشمش اور اس میں دارچینی ملا کر باریک کر کے رکھ دیں، اور 3 وقت اس میں سے جوان بندے یا مطلب بڑے وزن والے صحت مند بندے جن کو یہ کانسی ہو، تو اس سے 1 چمچ 3 وقت کھانے کے بعد کھایا جائے تو پہلے ہی دن سے آرام آنا اور صحت پانا بالکل آسان ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ایسا کریں، ایسے مزاج میں حرارت کی کمی بہت ہوتی ہے، جو بلغمی مزاج والا بندہ ہوتا ہے، تو اگر آپ صبح سے دوپہر تک لونگ دار چینی کا قہوہ پیے، یا یہ سوپوپ مطلب اس قہوے کے ساتھ پیے، اور دوپہر سے لے کر رات سونے تک پودینہ اور اجوائن دیسی، اور اس میں اگر چاہے تو ادرک ڈالے ورنہ نہ ڈالے، تو یہ دوپہر سے رات سوتے تک پیے۔ اور اس کے ساتھ جب آپ کے سوپوپ کھانے کا وقت ہو تو اس قہوے سے پیے یا جدا جدا پیے، یا اگر کالی کانسی میں صرف مونگ پھلی بھی استعمال کیا جائے تو بالکل 100% یہ بلغمی کانسی ٹھیک ہونا ممکن ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ بکری یا گائے یا بیل کے گوشت کا شوربہ پیے تو بہت مفید ہے، اور بھینس کے گوشت سے اگر اس میں احتیاط کیا جائے تو اچھا ہے، اس لیے کہ بھینس کا گوشت اس میں حرارت نہیں، اور بیل گائے کے گوشت میں حرارت ہے، تو اس کا شوربہ استعمال کرنا بھی صحت کے لیے بہت مفید ہے۔ تو امید ہے کہ آپ لوگ جو میں نے بلغمی کانسی کا بیان کیا اور اس کا علاج بتایا، تو سب دوستوں کو انشاءاللہ سمجھ آ گیا ہوگا، اور گھر پر آپ اس کا بالکل آسانی سے اور یقینی علاج کر سکتے ہیں۔ دوست احباب دعاؤں میں یاد رکھیے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور آگے شیئر کیجئے۔ شکریہ۔